دروشی پڑھی ہے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اختصار کے ساتھ تین اشعار قصیدہ فردا شریف کے اور اس کے بعد تین سے چار اشعار ایک اردو کلام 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 مولا یا سلم وسلم دائما آبدا مولا یا علی حبیبک خیر الخلق کلہم محمد سید الکونین والثقلین والفریقین عروب ومن عجم محمد والفریقین عروب ومن عجم هو الحبیب لكل حول من الأهوال مكتخم حضور میری تو ساری بہار ساری بہار آپ سے ہے میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے
حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے، میں بے قرار تھا میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے حضور میری تو ساری شرف بار بار آپ سے ہے، یہ حاضری کا شرف بار بار آپ سے ہے، میں بے قرار ساری میری تو ہستی کیا ہے میرے غریب نوا، میری تو سارا پیار آپ سے ہے،
ساری اور مکہ عرض کر رہا ہوں حضور میری تو ساری